क्या ईरान अमेरिका के माबैन जो मुज़ाकरात का दूसरा राउंड होना था, क्या पाकिस्तान की सालसी नाकाम हो गई? सोशल मीडिया पे जो प्रोपेगेंडा करने वाले लोग हैं वो पाकिस्तानी हैं। ये प्रोपेगेंडा जो चल रहा है उसके पीछे सिर्फ यही सोच है कि इमरान खान क्यों नहीं है, शहबाज शरीफ क्यों सामने नजर आते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हों, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हों, ईरान ये कह रहा है कि दोनों का किरदार बल्कि पाकिस्तान का किरदार काबिल तहसीन है। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो ईरान अमेरिका मुज़ाकरात को लेके पाकिस्तान की सालसी के किरदार पर जो बातें की जा रही हैं, सोशल मीडिया पे जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इस प्रोपेगेंडे को हम बेनकाब करेंगे। इस प्रोपेगेंडे की हकीकत क्या है उससे आपको आश्कार करेंगे और फिर आप नाजरीन को ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए जो पाकिस्तान का बतौर मीडिएटर किरदार रहा उसकी जो असल पिक्चर है वो तस्वीर आपके सामने रखेंगे। तो प्रोग्राम का आगाज करने से पहले एक तो आपसे दरख्वास्त करेंगे कि प्रोग्राम को आपने आखिर तक लाजमी देखना है। दूसरा आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम जज्बातियत पे बात नहीं करेंगे, हम ठंडे दिल से बात करेंगे और जो हकायक हैं वो हकायक आपके सामने रखेंगे। अब सोशल मीडिया पे जो प्रोपेगेंडा चल रहा है पाकिस्तान के सालसी के किरदार पर, उसमें बज़ाहिर तो एक सवाल उठाया जा रहा है। अब वो सवाल क्या है कि क्या ईरान अमेरिका के माबैन जो मुज़ाकरात का दूसरा राउंड होना था, क्या पाकिस्तान की सालसी नाकाम हो गई? अब अगर ये बात सिर्फ सवाल की हद तक होना तो चलें सवाल का जवाब दिया जा सकता है, लेकिन यहां पर सवाल नहीं उठाया जा रहा, बल्कि सवाल के अंदर जो बदनीयती है, जो बुग़्ज़ है, जो अनाद है, वो खुल के सामने आ गया है। अब ये कहा जा रहा है कि क्या पाकिस्तान की जो सालसी थी वो नाकाम हो गई? ईरानी डेलीगेशन आया, वापस चला गया, अमेरिकन डेलीगेशन पाकिस्तान नहीं आया, तो फिर मुज़ाकरात के दूसरे राउंड का क्या होगा? अब नाज़रीन, हकीकत ये है, सोशल मीडिया पे जो प्रोपेगेंडा करने वाले लोग हैं वो पाकिस्तानी हैं। अब जब पाकिस्तानी इस किस्म का प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया पे कर रहे होते हैं, उसके पीछे पूरी एक सोच होती है। लेकिन यहां पे अगर हम ये सवाल उठाएं कि जो ईरानी पार्लियामेंट के रुकन इब्राहिम रज़ाई पाकिस्तान की सालसी की क्रेडिबिलिटी पे जो सवाल उठा रहे हैं, क्या ये सवाल ईरान की गवर्नमेंट की तरफ से पाकिस्तान के मीडिएशन के रोल पे उठाया गया? नहीं उठाया गया। आप ईरान के सदर से लेके, ईरान के सुप्रीम लीडर से लेके पासदरान इनकलाब तक चले जाएं, ईरान की काबीना तक चले जाएं, ईरान के दफ्तर खारजा को देख लें, किसी की तरफ से भी पाकिस्तान का जो बतौर मीडिएटर किरदार रहा उसको सराहा गया है। उस पर किसी किस्म का सवाल या किसी किस्म की उंगलियां नहीं उठाई गई रियासत ईरान की तरफ से। तो फिर दूसरा सवाल यह पैदा होता है कि यह प्रोपेगेंडा क्यों किया जा रहा है? यह प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के मीडिएशन पे किरदार पर करने की वजह क्या है? तो वजह नाज़रीन सिर्फ एक ही है। जो चेहरे पाकिस्तानी हैं और सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा कर रहे हैं एक सवाल की सूरत में, लेकिन उस सवाल में जैसे मैंने कहा कि बदनीयती शामिल है। वजह यह है कि वज़ीर आज़म की कुर्सी पे इमरान खान क्यों नहीं बैठे? वज़ीर आज़म की कुर्सी पे शहबाज शरीफ क्यों बैठे हैं? फील्ड मार्शल की कुर्सी पे आसिम मुनीर क्यों बैठे हैं? फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पूरी दुनिया से इतनी इज्जत क्यों मिली है? हालांकि ये इज्जत दो शख्सियात की नहीं या 4-5 शख्सियात की नहीं, ये इज्जत जो सफारतकारी के मैदान में जो पाकिस्तान की खामोश डिप्लोमेसी रही, ये पाकिस्तान की पूरी दुनिया में इज्जत हुई है। पाकिस्तान का जो तशख़्ख़ुस है, पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस बुलंद हुआ है। ये प्रोपेगेंडा जो चल रहा है उसके पीछे सिर्फ यही सोच है कि इमरान खान क्यों नहीं है, शहबाज शरीफ क्यों सामने नजर आते हैं। अब हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि मुज़ाकरात का दूसरा राउंड इस्लामाबाद में होना था, जिसके तमाम तर इंतज़ामात कैपिटल सिटी में मुकम्मल भी किए गए थे। ईरानी डेलीगेशन ने भी पाकिस्तान आने का ऐलान किया था, अमेरिका का डेलीगेशन भी पाकिस्तान आ रहा था, लेकिन बाद अज़ां ईरान की तरफ से जो फैसला था उस फैसले को वापस ले लिया गया और ईरान की तरफ से शर्त रखी गई
کہ پہلے جو آبنائے ہرمز کی جو ناکہ بندی امریکہ کی طرف سے کی گئی ہے اس بلاکیج کو ختم کیا جائے، جبکہ امریکہ کہتا ہے کہ ناکہ بندی برقرار رہے گی۔ لیکن چلیں، یہ ایک حقیقت ہے کہ مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ کیپٹل سٹی میں نہیں ہو سکا، امریکی ڈیلیگیشن بھی نہیں آیا۔ لیکن دوسری حقیقت یہ ہے جس پر پوری دنیا میں پاکستان کے ڈنکے بجے، جس پر پوری دنیا میں پاکستان کے ڈنکے بج رہے ہیں، جس پر پوری دنیا میں پاکستان کے ڈنکے بجتے رہیں گے، وہ ہے سیز فائر۔ جو خاموش ڈپلومیسی نے پاکستان نے اپنی کوششوں سے، میڈیشن کے کردار سے جو جنگ بندی کرائی 8 اپریل کو آج کے دن تک، بے شک مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ایران امریکہ میں نہیں ہو سکا، لیکن جنگ بندی آج بھی برقرار ہے، اور یہ پاکستان کی کامیابی ہے، پاکستان کی سفارتکاری کی کامیابی ہے، پاکستان کی سیاسی عسکری قیادت کی کامیابی ہے۔ اب جنگ بندی کی اس کامیابی کو کوئی ایکسیپٹ کرے یا نہ کرے، یہ سوال کی صورت میں اپنی بدنیتی، اپنے بغض، اپنے انات کا مظاہرہ کرے کہ پاکستان کی کیا ثالثی ناکام ہو گئی۔ نہیں، آپ ایکسیپٹ کریں نہ کریں، یہ جتنے بھی ایسے بھیانک چہرے ہیں یہ ایکسیپٹ کریں نہ کریں، لیکن پوری دنیا پاکستان کے اس کردار کی معترف بھی ہے، اور پوری دنیا پاکستان کے اس کردار کو ایکسیپٹ بھی کرتی ہے، اس کو سراہتی بھی ہے۔ اب جو ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی پاکستان کے دورے پہ آئے، عباس عراقچی صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کا دورہ مفید رہا، مذاکرات کے سلسلے میں پیش رفت ہوئی ہے۔ بے شک مذاکرات امریکہ کے ساتھ نہیں ہو سکے، لیکن ایرانی وزیر خارجہ پاکستان میں اپنے دورے کو، وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کو، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے ساتھ ملاقات کو، فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ ملاقات کو وہ مفید قرار دیتے ہیں۔ اب جو کہتے ہیں نا کہ کیا ثالثی ناکام ہو گئی، ان کو نظر نہیں آئے گا، اگر نظر بھی آ جائے وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ ثالثی کی کوششیں تو پس پردہ اب بھی چل رہی ہیں۔ ایرانی جو وزیر خارجہ ہیں، دیکھیں نا، پاکستان کے دورے پہ آئے، مسقط گئے، مسقط سے پھر پاکستان کے دورے پہ آئے، پاکستان کے دورے کے بعد اب وہ ماسکو میں موجود ہیں۔ یہ جو ان کی طرف سے رابطے اور دورے کیے جا رہے ہیں، یہ اس بات کی عکاس ہیں کہ پس پردہ سفارتکاری چل رہی ہے، پاکستان کے رابطے بھی جاری ہیں، جو ثالثی کے شراکت دار ہیں ان کے ساتھ بھی، اور جو جنگ کے متعلقہ فریقین ایران امریکہ ہیں ان کے ساتھ بھی پاکستان کے رابطے جاری ہیں۔ فرق صرف اتنا پڑا ہے کہ جو موڈ ہے پاکستان کی میڈیشن کا، وہ موڈ جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہوں، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں، ایران یہ کہہ رہا ہے کہ دونوں کا کردار، بلکہ پاکستان کا کردار قابل تحسین ہے۔ پاکستان نے بہترین سیکیورٹی بھی دی ایرانی ڈیلیگیشن کو، اور پاکستان نے ایرانی وفد کی بہترین مہمان نوازی بھی کی۔ اور یہ صرف اس جنگ کی بات نہیں، جون 2025 میں بھی جب ایران اسرائیل جنگ ہوئی تھی، تب بھی ایرانی پارلیمنٹ میں پاکستان کے نعرے لگے تھے، پاکستان زندہ باد کے سلوگن وہاں پہ بلند کیے گئے تھے۔ اب دراصل ہوا کیا ہے، ایران کی طرف سے ایک نیا فریم ورک جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے امریکہ کے ساتھ معاہدے کے سلسلے میں، اور وہ جو فریم ورک ہے پاکستان نے ایران کا وہ پرپوزل، وہ جو فریم ورک ہے وہ امریکہ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ اب اس میں نئی چیز کیا ہے، اس نئی چیز پہ آنے سے پہلے امریکن صدر ٹرمپ کیا کہتے ہیں۔ ٹرمپ کی طرف سے واضح طور پہ کہا گیا کہ ایران کی جو نئی تجاویز آئی ہیں وہ اچھی ہیں، جو تجاویز ایران نے دی ہیں، امریکن صدر ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ وہ تجاویز اچھی ہیں، لیکن اتنی اچھی نہیں جتنا امریکہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے۔ اب وہ پرپوزل یا فریم ورک ایران کی طرف سے جو دیا گیا وہ ہے کیا؟ اس میں ایران کی طرف سے پہلے کہا گیا ہے کہ جو آبنائے ہرمز کی بندش ہے، جو امریکہ کی طرف سے ناکہ بندی کی گئی ہے، پہلے امریکہ آبنائے ہرمز کے معاملے پہ ایران کے ساتھ معاہدہ کرے۔ یہ معاہدہ اگر ہو جاتا ہے، ایران ایگری کر جاتا ہے آبنائے ہرمز کے بلاکیج کو ختم کرنے کے لیے نئے فریم ورک پہ، تو پھر جو جوہری پروگرام ہے، ایران کہتا ہے کہ اگر یہ آبنائے ہرمز پہ امریکہ کے ساتھ معاہدہ ہو جاتا ہے تو پھر امریکہ کے ساتھ جوہری مذاکرات بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ایک نیا پرپوزل ایران کی طرف سے پاکستان کو دیا گیا۔ پاکستان نے یہ پرپوزل، یہ تجاویز امریکہ کے ساتھ شیئر کر لی ہیں، جس کا امریکہ جائزہ لے گا اور اس کے بعد پھر بات آگے چلے گی۔ لیکن یہ بات فیکٹ ہے کہ سفارتکاری پس پردہ چل رہی ہے، اور چاہے مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ پاکستان میں ہوتا ہے، دنیا کے کسی اور کونے میں ہوتا ہے، ٹیلی فونکلی مذاکرات ہو جاتے ہیں،
لیکن بطور میڈیٹر، بطور ثالث جو پاکستان کا کردار ہے وہ پاکستان سے چھینا نہیں جا سکتا. اور ہسٹری میں جو پاکستان کی عزت لکھ دی گئی ہے کہ جنگ بندی پاکستان کی کوششوں سے ہوئی، پاکستان کی ثالثی سے ہوئی، تاریخ میں پاکستان کا یہ کردار نہ فراموش کیا جا سکتا ہے، نہ اس کو مٹایا جا سکتا ہے. اللہ حافظ.